السلام السلام عليكم عليكم ورحمة ورحمة الله الله وبركاته. وبركاته. بسم بسم الله الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے اللہ نام کے سے نام جو جو بڑا بڑا مہربان مہربان نہایت نہایت رحم رحم کرنے کرنے والا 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 فمن فمن تولى بعد فأولئك هم الفاسقون. اس کے بعد بھی جو لوگ ہدایت سے منہ موڑیں گے تو ایسے لوگ نافرمان ہوں گے. صدق اللہ.